زبور 28واں اے خداوند میں تجھ ہی کو پکاروں گا اے میری چٹان تو میری طرف سے کان بند نہ کر ایسا نہ ہو کہ اگر تو میری طرف سے خاموش رہے تو میں ان کی مانند بن جاؤں جو پاتال میں جاتے ہیں جب میں تجھ سے فریاد کروں اور اپنے ہاتھ تیری مقدس ہیکل کی طرف اٹھاؤں تو میری منت کی آواز کو سن لے مجھے ان شریروں اور بد کرداروں کے ساتھ گھسیٹ نہ لے جا جو اپنے ہمسایوں سے صلح کی باتیں کرتے ہیں مگر ان کے دلوں میں بدی ہے ان کے افعال و اعمال کی برائی کے موافق ان کو بدلا دے ان کے ہاتھوں کے کاموں کے مطابق ان سے سلوک کر ان کے کیے کا عوض ان کو دے وہ خداوند کے کاموں اور اس کی دستکاری پر دھیان نہیں کرتے اس لیے وہ ان کو گرا دے گا اور پھر نہیں اٹھائے گا خداوند مبارک ہو اس لیے کہ اس نے میری منت کی آواز سن لی خداوند میری قوت اور میری سپر ہے میرے دل نے اس پر توکل کیا ہے اور مجھے مدد ملی ہے اسی لیے میرا دل نہایت شادمان ہے اور میں گیت گا کر اس کی ستائش کروں گا خداوند ان کی قوت ہے وہ اپنے ممسو کے لیے نجات کا کلا ہے اپنی امت کو بچا اور اپنی میراث کو برکت دے ان کی پاس بانی کر اور ان کو ہمیشہ تک سنبھالے رہے